تو مطلب کیا ہے کہ ہمارے جو خاجگان ہیں ہمارے مشایخ ہیں ہمارے اکابرین اللہ جو ہیں یہ شریعت کو مقدم سمجھیں ہر حال میں شریعت مقدم ملحب ملحب تو اسی طرح پھر بات ہو رہی تھی یہ جو اشراق چاشت اس کی پابندی تھی تمام دلی کے باعث خواجہ کتاب ہے دہلی کے باعث خواجگان وہ پڑھ کر دیکھیں ہمارے تمام خواجدان کے جو معمولات ہیں تو اس کے اندر وہ فجر ظہر اصر مغرب عشا تحجد، اشراق اور چاشت یہ لازمی فجر کے بعد اشراق تک جان پہ بیٹھے رہتے ہیں کیا کرتے تھے جان نماز پہ ذکر الہی میں عبادت میں مصروف رہتے تھے جب اشراق کا وقت ہوتا تھا تو اشراق کی نماز پڑھتے تھے اس کے بعد پھر بیٹھے رہتے تھے جان پہ پھر چاشت کا وقت آتا تھا تو پھر چائز پڑھتے تھے چائز کتنے بڑی ہوتی تقریباً ساڑھے سات بجے ہوتی تقریباً سات آٹھ بجے تک ٹھیک ہے فجر سے لے کر تحجد کے بیٹھے ہوئے ہیں رات کو تحجد کے بیٹھے ہوئے ہیں رسول اللہ کا این جو نقشہ ہے یہ خواجگان چشت میں نظر آتا ہے اللہ محمد جار یا جہاں بھی پھر گئے اولیاء اللہ انہوں نے سب سے پہلے اللہ کا گھر تعمیر کروایا سمحان اللہ, سمحان اللہ. بابا فرید پاک پتن آئے تو پہلے اللہ کا گھر پھر اپنا گھر اللہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ آئے پہلے اللہ کا گھر پھر اپنا گھر اللہ. ایسے ہی ہے نا تو وہ ادھر جب آئے ہیں تو پہلے مسجد کباب ہے مسجد نبوی پہلے ادھر دادا صاحب لاہور آئے ہیں تو پہلے مسجد تعمیر کروائے خواجہ صاحب اجمیر شریف گئے پہلے مسجد حضور ملنگی بابا اگاڑا تشریف لو پہلے مسجد تو مطلب یہ ہے کہ شریعت طریقت یہ ساری جو ہے یہ ان کے گھر کی چیزیں ہیں شریعت نہ ان سے بڑا کوئی جانتا ہے نہ کوئی طریقت جانتا ہے نہ کوئی حقیقت جانتا ہے نہ کوئی مارکت جانتا لیکن وہ جو مریدین ہیں انہوں نے اپنے عمل سے کردار سے انقلاب برپا کرنا ہوتا ہے خواجہ نظام الدین اولیاء فرماتے ہیں پیرہ پیرا نمی پرند مریدہ ہمیں پرند پیر نہیں اڑا کرتے مرید اڑایا کرتے اے ہیں یہ حضور محبوب الٰہی فرما رہے ہیں مرید قابل ہوگا تو وہ پیر و مرشد کی پہچان کا باعث بنتا ہے با, وہاں ہم گئے شاہ عید قادری لاہور تو ادھر لکھا ہوا حضرت بابا بلے شاہ کے پیرو مرشد یعنی پیرو مرشد کی پہچان وہ دنیا کو بتانے کے لیے کہ یہ کس کا مزار ہے کیا لکھا ہوا ہے بورڈ کے اوپر حضرت بابا بلے شاہ سرکار کے پیرو مرشد حضرت شاہ مرید اتنا قابل ہو کہ وہ مرشد کے لیے جو ہے وہ وجہ شناخت جائے تو مرید کو چاہیے با عمل بنے با کردار بنے دوسرے اس سے امپریسوں متاثروں کہ یار ان کا یہ عالم ہے ان کے مرشد پاک کا کیا عالم ہوگا اس کے اخلاق ہاں یہ شان ہے خدمت گاروں کی. سرکار سرکار کا عالم کیا ہوگا دلوقتي. صحابہ کرام مختلف ممالک میں جب بھیج دیے حضور نے اپنے وفود تبلیغ کے لیے تو وہ لوگ صحابہ کے کردار کو دیکھ کر اسلام میں داخل ہو جاتے ہیں رسول پاک کو نہیں دیکھا تھا انہوں نے مریدوں کو دیکھ دیکھ کر ان کی عادتیں ان کے کردار ان کی خصلتیں ان کے اخلاقیات ان کی گفتگو ان کا لین دین ان کی نفاست ان کی ہر چیز میں سچائی وہ دیکھ کے بڑے بہت امپریس ہوتے تھے اور وہ کلمہ پڑھ کے مسلمان یہ دین جھوٹا نہیں ہو سکتا ان کی اتنے اعلیٰ کردار ایمانداری ہے سچائی ہے کسی کا حق نہیں مارتے کسی سے زیادتی نہیں کرتے فضول بعد نے منہ سے نکالتے تو اسلام پھیلا ہے اخلاقیات سے تلواروں سے نہیں پھیلا تلواروں کے ساتھ اگر پھیلا ہو تو پھر تو یہ جبر ہوا اور دین میں جبر ہے ہی نہیں تو اس کا مطلب کیا ہوا مرید کو اپنا عالی کردار بنانا یہ سنت صحابہ کرام ہے کیا ہے صحابہ مرید عین تھے نا رسول پاک بیر تھے ان کے سب نے حضور کے ہاتھ میں بیعت بڑی ہوئی تھی تو ان کے کردار کو دیکھ کر اسلام پھیلا ہے تو پیرو مرشد کے سلسلے کو کس نے ترقی دینی ہے مرید ہیں مرید ہیں نہیں دینی ہے بابا فرید کو بھیجا پاک پتن حضور ملنگی بابا سرکار کو اکڑا بھیجا تن تن ہا انیس سو ساٹھ میں جائے اور لکھوں بندگان خدا جو ہے فیض پاک ہے ہزاروں کو جو ہے وہ آپ نے فیض یاب فرمائے اور جنگل میں منگل ہو گئی چشمہ رحمت کھل گئے چشمہ فیضان جاری ہیں اللہ تن تنہا وجہ کیا ہے ہاں وہ باہر سے تن تنہا تھے اندر با سے با با پوری دن فوج خداوندی خدا خدا بندی خدا ان کے ساتھ تھی وہ فضائے بدر لے کر آئے تھے تو فرشتے ان کی نسرت کے لیے کتار اندر کتار اترتے آئے یہ ایسے باتیں نہیں ہیں حضور ملنگی بابا سرکار کے زمانے سے یہ شیر لکھا ہوا ہے عدب سے رکھ قدم اس جا درے مشکل کو ہے یہ ملک اس در کے درباں ہیں فرشتے درباں نہیں کرتے ہیں اس در کی یہ میں پچاس سالوں سے یہ شیر پڑھ رہا ہوں اپنی عمر میں بچپن سے جب سے آنکھ کھولی ہے داستان آلیہ کے اندر وہ لکھا ہوا حضور ملنگی بابا سرکار نے خود وہ تختی لگوائی درباشی میں بھی لکھا ہوا تو کیا ہے ملک اس در کے ہیں خدا ملنے کی جا ہے یہ فرشتے اس در کی دربانی کر رہے ہیں کیا ہے؟ فرشتے اس لیے دربانی کر رہے ہیں کہ ان کا جو ہے باس وہاں موجود ہے یہ نوکر چاکر جو ہیں اپنے باس کے غلام ہوتے ہیں تو باس کون ہے اللہ رب الجو فرماتا ہے میں کائنات کی کسی چیز میں نہیں سما سکتا بندہ مومن کے قلب میں سما جاتا ہے تو جہاں اللہ ہوگا وہاں فرشتے بھی ہوں گے आ, وہاں ملائکہ بھی ہوں گے اور ہم کچھ بھی نہیں ہیں تو ہمارے ساتھ دو دو فرشتے ہیں ہاں اللہ والوں کے ساتھ پھر فوج بھی ہوگی تو اور کیا ہوگا یہ شریعت کا مسئلہ ہے کہ ہر بندے کے ساتھ دو فرشتے موجود ہیں ہم یہاں دس بندے بیٹھے ہوئے ہیں تو بیس فرشتے بیس فرشتے اور ہم دس کتنے بنے اکتیس میں کون اللہ وہ بھی یہاں موجود ہے اچھا ہم جب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں کچھ بھی نہیں ہیں دنیا دار ہیں تو یہاں اللہ بھی موجود ہے فرشتے بھی موجود ہیں تو ان کے پاس کون ہوگا اللہ اللہ کی سے اللہ نہ ملے اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں اور یہ اللہ کی محبت مولانا روم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں حب درویشہ قلید جنت درویشوں کی محبت اللہ والوں کی محبت جنت کی کنجی ہے یہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ترجمہ ہے انہوں نے فارسی میں کیا کیا فرمایا نماز جنت کی اور ولیوں کی محبت جنت کی کنجی ہے اس کا مطلب ہے جنت کی کئی کنجیاں ہیں آپ چینہ کا ایک تالا لیتے ہو ساتھ تین کنجیاں تو مل جاتی ہیں ٹھیک ہے اس سے زیادہ بھی ہو سکتی تو اپنی زندگی میں اولیاء کرام کی جو محبت ہے جس کے دل میں ہے سمجھ لو جنت کی کنجی اس کے پاس ہے سبان اللہ, سبان اس نے جنت میں جانا ہے وہ اور کہیں جا سکتا ہی نہیں اب درویشہ جانے دے گی کہیں ایو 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 بات ان کے تو گلی سے جو کتا گزر جائے اس کی جو, ایو جو ایو بلد بلد ہے وہ مکھی ہو جاتی ہے تو انسانوں کا کیا مقام ہوگا بنی اسرائیل کے نیک لوگوں کا ولیوں کے ساتھ رہنے والا کتا ٹھیک ہے قرآن مجید کے اندر وہی نازل ہو رہی ہے رسول اللہ کے اوپر جبرائیل علیہ السلام لے کے آ رہے ہیں وہی وہی یہ الہی تو وہی کے اندر کتوں کا ذکر ہوتا ہے ذرا غور و فکر کرنے کا مقام ہے کہ وہ کتہ کوئی عام کتہ نہیں ہے وہ ولیوں کی سنگت میں آیا ہوا کتہ ہے وَقُونُ مَا سَادَقِينَ اللہ فرمایا تھا تم سچوں کے ساتھ میں سچوں کی سنگت میں آ جاؤ سچوں کا لڑ پکڑ لو کیا یہ جو شجرے ہیں یہ جو بیتے ہیں یہ کیا ہے یہ لڑ پکڑنا ہے یہ ان کے دامن سے وابستہ ہونا ہے تو جو وابستہ ہو گئے وہ ان کو پھر اللہ جو ہے وہ حدیث رسول جو جس سے محبت کرتا ہوگا وہ اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا ہر کوئی اپنے پیشوا کے ساتھ ہوگا قیامت کے دن رسول پاک نے فرمایا کیا فرمایا ہر بندہ اس کے ساتھ ہوگا جس کے ساتھ محبت کرتا ہوگا اگر شیطان سے محبت ہے تو قیامت کے دن شیطان کے ساتھ ہوگا؟ اللہ جس کا پیشوا اے اے شیطان اے ہوگا جس نے اپنا لیڈر شیطان کو بنایا وہ اس کے ساتھ ہوگا جس نے اپنا رہبر کس کو بنایا اے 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 رحمان کو پیرو مرشد کو پیرو مرشد کون ہے پیرو مرشد دراصل سورت رحمان ہے سورت رحمان ہے سورت وہ میرے پیر کی پیر کامل صورت ہے شیخ کیا ہے شیخ ہے نور خدا شیخ کیا ہے شیخ ہے نور خدا شیخ کیا ہے شیخ ہے نور مصطفیٰ جو حقیقت شیخ کی پا گیا وہ حقیقت ظلمتی کی پا گیا حضرت علف ثانی جیسا اتنا سخت بندہ سلسلہ نقش بندیا گئی اتنے جلیل قدر بزرگ شہنشاہ جلال الدین اکبر سے جنہوں نے ٹکر لی دین اکبر ہی بنایا تھا نا دین الہی جہانگیر جی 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 کے ساتھ مقابلے کیے کس کے لیے اللہ کے دین کے لیے وہ حضرت باقی بھی اللہ کے پاس کیا لینے گئے تھے عالم تو تھے فاضل بھی تھے سارا کچھ تھا لیکن اندر کی آنکھیں جو روشن ہوئی ہیں وہ مرد کلندر سے حضرت مجدد الفثانی لکھتے ہیں مکتوبہ شریف میں کہ میں فقیر درگاہ خواجہ اجمیر شریف میں خواجہ کی چوکھڑ پر پڑا ہوا ہوں خواجہ کی چوکھڑ پر ان کا ملنگ بن کے پڑا ہوا ہوں جب یہاں سے حکم ہوگا اجازت ہوگی پھر یہاں سے چلوں یہ کون کہہ رہا ہے ہاں. فارسی کے الفاظ ہیں میں ملنگے خواجہ بن کے ان کی چوکھڑ پر پڑا ہوں مکتوبہ شریف کے اندر حضرت مجدد صاحب لکھتے ہیں حلصہ نقش بن دیا شریعت کے پابان سخت ترین جو ہے متشرے تو اس سلسلے کے بزرگوں نے بھی خواجہ صاحب سے فیض حاصل ہیں یہ کسی چھوٹے جو نقش بندی پیر کی بات نہیں ہو رہی ہزاروں لاکھوں نقش بندی پیروں کے جدے ہم جہاں سے یہ چلتے ہیں مجددی تو مطلب یہ کہنے کا ہے اہل حرم پر ہی فقط ظاہر نہیں عظمت تیری ہندو بھی کہتے ہیں یہی خواجہ ہری خواجہ ہری ہمارا سلسلہ وہ سلسلہ ہے کہ جہاں پر شہنشائیاں بانٹی جاتی ہیں شہنشائیاں تاج بکشندہ بادشاہ جہاں بے نظم جہاں نظام دنیا کے بادشاہوں کو تاج بخشنے والے یہ باتیں زبانی نہیں ہیں روشنائی میں پڑھنے والی یہ حقیقت کو شیروں میں لایا گیا ہے تغلق خاندان غوری خاندان بلبن خاندان خلجی خاندان ایبک خاندان خاندان التتمش، مغلیہ خاندان پوری تاریخ پڑھ کے دیکھیں آپ ہندوستان کی ہر بادشاہ جو ہے وہ آستانے پہ جا کے سر تسلیم خم کیا تھا. جیسے خواجہ نظام الدین اوریہ کا واقعہ ہے کہ وہ کہا کہ جی وہ ان کے مریدوں کے ساتھ بے ادبی ہوئی مرید کے ساتھ خادم گیا بازار شاہی سواری جا رہی تھی تو جد کوب کیا انہوں نے بے ادبی کی اس نے آگے مارا پیٹا خواجہ صاحب کو بتایا تو آپ نے فرمایا کہ وہ جی اخی شاہی سواری گزر رہی تھی تو بادشاہ کے جو تھے امیر وزیر تو آپ نے فرمایا کہ اچھا ہمارا جو ہے ہے وہ کوئی نہیں ہے بادشاہ خیر آپ نے وہ رکھا لکھا کہ تمہارے سپاہیوں نے میرے خادم کے ساتھ بے ادبی کی ہے بدتمیزی کی ہے لہٰذا میرے خادم سے آگے معافی مانگو کس کو لکھا بادشاہ وقت کو لکھا میرے خادم یہ نہیں کہا آپ نے سبائیوں کو بیجوا کے معافی مانگ نہیں نہیں کیا فرما رہے ہیں آ کر میرے خادم سے معافی مانگو اگر تم نے ایسا نہ کیا تو کل صبح کا سورج تلو ہونے سے پہلے ہندوستان کی بادشاہت کا تاج کسی اور کے ساتھ پہ رکھ دوں گا. تو بادشاہ ننگے پاؤں حاضر ہوا اور آ کے معافی مانگ کے اپنی بادشاہت بچائی یہ تاریخی واقعات تو بڑی بڑی کتابوں کے اندر صدیوں سے چلے آ رہے ہیں قلعے بنے ہوئے ہیں لاہور جا کر دیکھو شاہی قلعہ نہیں بنا کس نے بنایا اس نے خوابگاہ جہانگیری ہے کس شہنشاہ کی خوابگاہ ہے شہنشاہ جہانگیر تو جہانگیر پیدا کیسے ہوا تھا وہ فیضانے چیستیا حضرت خواجہ سلیم چیستی کی دعا اور فرمایا تھا کہ ہمارے نام پر اس کا نام رکھنا ہے شہزادہ سلیم اکبر کو کہا تھا اس کا نام ہمارے نام پر رکھنا ہے تو یہ ان کی عطا ہے اس طرح باتیں بے شمار ہیں ہمارا سلسلہ چشتیہ اس کے فیضان اس کی تاریخ اس کے انوار و تجلیات بھرے پڑے ہیں آپ سلطان ال ہند, ہیں ہند کا مطلب کیا ہے پاکستان ہندوستان بنگلہ دیش افغانستان یہ سارے اس زمانے میں ایک پورا برے سغیر یہ الگ ایک سب کانٹیننٹ تھا تو اب یہ ساروں کے بادشاہ کون ہیں سلطان الحمد خواجہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور اپنی زندگیوں کو جو ہے وہ اولیا کرام کے نقشے قدم پہ چلنے اچھا پھر یہ جو بات ہے نا کہ چلنا پھرنا اٹھنا بیٹھنا اس کو عبادت بنائیں ہر لمحہ جو ہے یہ غور و فکر کریں جب کوئی گاک آپ سے پوچھے کہ یہ چیز کتنے کی ہے جب آپ نے اس کو جواب دینا ہے نا تو اس وقت یہ ثابت کر کے دکھاؤ کہ اللہ اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مجھے دیکھ رہے یقین ہو گیا اب زبان ہلاؤ بتاؤ یہ کتنے کی تو یہ بن گئی نا پھر عبادت اس کو کہتے ہیں خوف خدا ہر وقت جب آپ خوف خدا میں رہیں گے تو پھر کیا ہوگا آپ کی زندگی ساری عبادت بن جائے گا جودہ مغافل سودہ سو مقافل سن مرشد ہو پڑھایا ہو وہ تو فرماتے ہیں کہ ہر لمحہ جو ہے وہ مصروف عبادت رہو آپ کا بولنا آپ کا دیکھنا آپ کا اٹھنا بیٹھنا رمضان کی رمضان شریف کے مہینے میں نہیں ہونا چاہیے صرف عبادت فور ایور پورے بارہ مہینے اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق دے آنکھیں بند کر کے دروش شریف کا وجد کریں